अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मशरिक़ वस्ता में जारी तनाज़ो और कशीदगी का आज 48वां दिन है और तारीख़ है 16 अप्रैल 2026। पिछले 24 घंटे की जो ज़रूरी अपडेट और अहम तरीन न्यूज़ है उसको इस शो में जानेंगे। और सबसे बड़ी ख़बर 24 घंटे की है, बल्कि 16 अप्रैल को दुनिया के ज़्यादातर अखबारात ने यह टाइटल लगाया है, यह हेडलाइन लगाया है कि पाकिस्तान के फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर तेहरान में हैं और वहाँ के वज़ीर आज़म जद्दा में हैं। ये दो तस्वीरें पूरी दुनिया में एक साथ वायरल हो रही है। एक फ्रेम में पाकिस्तान का आर्मी चीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर है और दूसरी तस्वीर में पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ईरान का दौरा किया, फ़ौजी लिबास में उन्होंने ईरान का दौरा किया। ईरान की राजधानी तेहरान के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ईरान के फ़ॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराग़ची ने उनका खैर मक़दम किया, उनको इस्तक़बाल किया। दूसरी तरफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब का दौरा किया है, उसके बाद वो कतर जा रहे हैं, फिर तुर्की जा रहे हैं। इधर ईरान का दौरा मुकम्मल करके आसिम मुनीर अमेरिका जाने वाले हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप से उनकी मुलाकात होगी, बातचीत होगी और फिर फाइनली इस्लामाबाद में दोनों देशों का डेलीगेशन आएगा और सीज़ फायर जो है वो परमानेंट में तब्दील हो जाएगी और जंगबंदी का जो एलामिया है वो जारी किया जाएगा। इस तरह की खबरें सामने आ रही है। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यह है कि 28 फरवरी के बाद से लेकर अभी तक दुनिया के किसी भी देश के किसी सरबराह ने, किसी फॉरेन मिनिस्टर ने या किसी भी देश के फॉरेन सेक्रेटरी ने या किसी भी अदना अधिकारी ने ईरान का दौरा नहीं किया है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर पहले शख्स बन गए हैं जिन्होंने जंग के 48 दिनों में ईरान का दौरा किया है। और उससे ज़्यादा इस तस्वीर पर बहस हो रही है कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने वर्दी पहनकर दौरा किया, आर्मी का लिबास पहनकर ईरान का दौरा किया। बाद में उन्होंने अपना लिबास तब्दील कर लिया है, उसके बाद की जो तस्वीरें सामने आई है। लेकिन जैसे ही पाकिस्तान का जहाज़ तेहरान में लैंड करता है, वो अपने जहाज़ से बाहर निकलते हैं, नीचे अब्बास अराग़ची उनको वेलकम करने के लाए हुए हैं। और उस दौरान जो आसिम मुनीर की तस्वीर है वो फ़ौजी वर्दी में है। आखिर इसका मतलब क्या है? पाकिस्तान मैसेज क्या दे रहा है? और जो लोग तबसरा कर रहे हैं, तज्ज़िया कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि फ़ौजी वर्दी में ईरान पहुंचकर आसिम मुनीर ने ईरान को और पूरी दुनिया को, ख़ास तौर पर इसराइल को ये मैसेज दिया है कि पाकिस्तान ईरान के साथ जंग लड़ने को तैयार है। ईरान में पासदाराने इनकलाब का निज़ाम चलता है, आर्मी जंग लड़ रही है ईरान की इजराइल के साथ, और अगर ज़रूरत पड़ेगी तो पाकिस्तान की आर्मी भी ईरान की आर्मी के साथ है, पाकिस्तान की आर्मी IRGC के साथ खड़ी है। ये मैसेज दिया है, ये पैगाम दिया है पाकिस्तान ईरान को, यानी इत्तेहाद का, यकजहती का, रेजिस्टेंस का, साथ मिलकर लड़ने का। दूसरी तरफ खबर यह भी आ रही है कि जब आसिम मुनीर अमेरिका जाएंगे, ट्रंप से मुलाकात करेंगे, तो वहाँ पर वो फ़ौजी वर्दी में नहीं होंगे। जिस तरह इससे पहले यानी शनिचर के दिन जब अमेरिका का भी डेलीगेशन पाकिस्तान आया और ईरान का डेलीगेशन आया, तो अमेरिका के डेलीगेशन का खैर मकदम या उनका वेलकम आसिम मुनीर ने सूट बूट पहनकर किया था और ईरान के डेलीगेशन का खैर मकदम आसिम मुनीर ने फ़ौजी वर्दी पहनकर किया था। और उस सिलसिले को उन्होंने अभी तक जारी रखा हुआ है। अब पाकिस्तान की मीडिया में लगातार पाकिस्तान की तारीफ़ की जा रही है कि पाकिस्तान के हवाले से कहा गया था कि मुज़ाकरात की कोशिश कामयाब नहीं हो सकी, लेकिन दोबारा ये कोशिश कामयाब हो रही है। ईरान भी पाकिस्तान की तारीफ़ कर रहा है और अमेरिका भी। मीडिया के बहुत सारे जर्नलिस्ट ऐसे हैं, एक बड़ा तबका ऐसा है जिनका तासुर यह भी है कि पिछले दिनों में अगर इसराइल ने ईरान में लीडर को टारगेट करके नहीं मारा है, टारगेट किलिंग नहीं हुई है, तो उसमें पाकिस्तान का बहुत बड़ा अहम तरीन किरदार है। क्योंकि पाकिस्तान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से सीधे बातचीत की और कहा कि अगर आप बातचीत चाहते हैं, सालसी का फरीज़ा अदा करने के लिए पाकिस्तान को कह रहे हैं, तो आपको इसराइल को समझाना होगा कि इसराइल आइंदा ईरान में किसी भी लीडर पर हमला ना करे, किसी भी लीडर का टारगेट किलिंग नहीं होनी चाहिए। ईरान ने सीधे इसराइल को मैसेज भिजवाया अमेरिका के ज़रिए, और इसके बाद ही इसराइल ने ईरान में किसी भी पॉलिटिकल लीडर का कत्ल नहीं किया है। कहा जा रहा है कि ईरान के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ या ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराग़ची अगर लगातार पब्लिक में नज़र आ रहे हैं, एयरपोर्ट पर जाकर खैर मकदम कर रहे हैं,
ہیں یا وہ پاکستان آ کر بات چیت کر رہے ہیں تو اس میں پاکستان کا اہم ترین کردار ہے، ورنہ اسرائیل لگاتار ٹارگٹ کلنگ کر رہا تھا اور جتنے نمایاں چہرے تھے، جتنے سیاسی چہرے تھے، ان سب کو اسرائیل نشانہ بنا رہا تھا۔ اسرائیل کا ایجنڈا یہ تھا کہ جتنے پولیٹیکل چہرے ہیں جن کو دنیا جانتی ہے، جن کو ایران کی عوام جانتی ہے، اگر ان سب کو ایک ایک کر کے ہم مار دیں گے، ان کو شہید کر دیں گے تو ایران میں رجیم چینج کرنے میں آسانی ہو جائے گی۔ لیکن اسرائیل کا یہ ایجنڈا بھی فلوپ ہو گیا۔ خاص طور پر خامنئی کی شہادت کے بعد ایسا لگ رہا تھا کہ علی لاریجانی ہی ایران کا پوری دنیا میں چہرہ ہے، وہ ایرانی قوم کو لیڈ کر رہے ہیں۔ جب خامنئی کی شہادت کے بعد سب سے بڑی ریلی جمعہ کے دن نکلی تھی، 1 کروڑ سے زیادہ عوام سامنے آئی تھی، علی لاریجانی اس ریلی میں نظر آئے تھے، میڈیا سے انہوں نے بات چیت کی تھی اور اس کے اگلے دن ہی اسرائیل نے حملہ کر کے ان کو شہید کر دیا۔ اس کے بعد پھر جو انٹیلیجنس منسٹر تھے ان کو حملہ کر کے اسرائیل نے شہید کر دیا، اور ان واقعات کے بعد ہی پاکستان نے سیدھے سیدھے قدم اٹھایا اور کہا کہ آئندہ کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کا ایران میں قتل نہیں ہونا چاہیے، اسرائیل کو ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ بند کرنا ہوگا۔ اور اس کے بعد ہی اسرائیل نے ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ بند کیا، تو یہ پاکستان کا اہم ترین کردار مانا جا رہا ہے۔ اب ایک اور رپورٹ یہ سامنے آئی ہے اور خبر یہ ہے کہ پاکستان کا عرب دیشوں سے بھی رشتہ بڑھتا جا رہا ہے اور $5 ارب پاکستان کو مل رہا ہے، جس میں سے $3 ارب سعودی عرب دے رہا ہے، $2 ارب قطر دے رہا ہے، اور سعودی عرب سے $2 ارب پاکستان کو مل بھی گیا ہے۔ اس وقت عرب دیشوں میں سب سے زیادہ خسارے میں اور نقصان میں ہیں یونائٹڈ عرب امارات، کیونکہ یونائٹڈ عرب امارات نے سعودی عرب سے پہلے ہی لڑائی مول لے رکھی تھی۔ ادھر قطر سے یونائٹڈ عرب امارات کی نہیں جمتی ہے۔ ایران اور یو اے کے درمیان بھی کئی ایشوز کو لے کر پہلے سے تنازع چل رہا تھا، خاص طور پر پرشین گلف میں 3 آئلینڈ ایسے ہیں جن کو لے کر کے ایران اور یو اے کے درمیان 1972 سے لڑائی چل رہی ہے۔ یو اے کا دعویٰ ہے کہ وہ آئلینڈ یو اے کا ہے، اس کا کنٹرول ہونا چاہیے، ایران کا اس پر قبضہ اللیگل ہے، غیر قانونی ہے، اور ایران کہتا ہے کہ وہ ہمارا ہے، جس میں ایک ابو موسیٰ آئلینڈ ہے اور کچھ دوسرے آئلینڈ اسی کے آس پاس ہیں۔ ابو موسیٰ آئلینڈ بہت تاریخی آئلینڈ ہے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے وہ منسوب ہے، اور ایران نے بھی عرب دیشوں میں سب سے زیادہ حملہ یو اے ای پر کیا ہے، ابو ظہبی پر کیا ہے، دبئی پر کیا ہے، یو اے کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے۔ ادھر یو اے نے پاکستان سے اپنا $2 ارب کا قرضہ مانگ کر ایک اور مخالفت مول لے لی ہے، اور اسی وجہ سے یونائٹڈ عرب امارات اب تنہا پڑ رہا ہے۔ قطر اور ایران کے درمیان بھی ڈیل ہو رہی ہے، سعودی عرب اور ایران کے فورن منسٹرز نے بھی ملاقات کی ہے، بات چیت کی ہے۔ سعودی عرب کئی معاملوں میں ایران کو سپورٹ کر رہا ہے، امریکہ کے خلاف فیصلے کر رہا ہے، اور یونائٹڈ عرب امارات سب سے زیادہ مشکل میں پڑ چکا ہے۔ یو اے ای کو لگا تھا کہ اسرائیل اس کی مدد کرے گا، اسرائیل اس کو بچا لے گا، لیکن اسرائیل اس وقت خود اپنے وجود کی لڑائی لڑ رہا ہے۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر کو اپنی ہی عوام کی طرف سے شدید تنقید کا سامنا ہے۔ امریکہ سے رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ امریکی رائے عامہ اسرائیل کے بالکل خلاف ہو چکی ہے۔ امریکی سینیٹ میں 2 ریزولوشن بھی پاس ہونا تھا، لیکن اتفاق سے نہیں ہو سکا۔ 2 ریزولوشن لایا گیا تھا امریکی سینیٹ میں، جس میں کہا گیا تھا کہ امریکہ $45 کروڑ کا اسلحہ اسرائیل کو دے رہا ہے، یہ ڈیل فوری طور پر کینسل ہونی چاہیے، لیکن امریکی سینیٹ سے یہ ریزولوشن پاس نہیں ہو سکی۔ اس کے باوجود امریکہ میں رائے عامہ اسرائیل کے خلاف ہے۔ ایک اور بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے، اور خبر یہ ہے کہ ایران کے موجودہ سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنئی کے ایڈوائزر ہیں محسن رضائی، انہوں نے ایران کے ایک ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ جنگ بندی آگے بڑھے، جنگ بندی کی توسیع ہو، میں اس کے فیور میں نہیں ہوں۔ میری رائے یہ ہے کہ 22 اپریل کو جیسے ہی جنگ بندی کی مدت پوری ہو جاتی ہے، ایران کو دوبارہ اس جنگ کو ریزیوم کر دینا چاہیے، ایران کو اسرائیل پر حملے کا آغاز کر دینا چاہیے، کیونکہ امریکہ اور اسرائیل پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ 2 مرتبہ ہم نے امریکہ پر بھروسہ کیا، امریکہ سے بات چیت کی، اور مذاکرات کے دوران ہی امریکہ نے ایران پر حملہ کر دیا، ایران کے ٹاپ لیڈرز کو، سائنسدانوں کو نشانہ بنایا، ان کا قتل کیا۔ اس مرتبہ بھی یہی ہو رہا ہے، ہم نے امریکہ سے بات چیت کی اور امریکہ بات چیت کے دوران ہمیں گھیرنے کی کوشش کر رہا ہے، بات چیت کے دوران ہی امریکہ نے ابنائے ہرمز کو بند کر دیا ہے۔
ایران کی ناکہ بندی کر دی ہے، جبکہ سیز فائر کا یہ واضح وائلیشن ہے۔ اسی طرح محسن رضائی نے یہ بھی کہا کہ جب سیز فائر کی جنگ بندی کی بات چیت ہو رہی تھی تو جنگ بندی میں لبنان بھی شامل تھا، لیکن امریکہ نے اسرائیل کے دباؤ میں لبنان کو شامل نہیں کیا اور لبنان پر اسرائیل کا حملہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اس لیے امریکہ جھوٹا ہے، امریکہ مکار ہے، امریکہ صرف بہانے بنا رہا ہے، امریکہ پر ہمیں بھروسہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ محسن رضائی نے یہ بھی کہا کہ جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ سیز فائر کے فیور میں ہے، وہ ٹیمپرری سیز فائر کو پرماننٹ سیز فائر میں بدلنا چاہتی ہے، لیکن میری پرسنل رائے یہ ہے کہ جنگ بندی کی توسیع نہیں ہونی چاہیے بلکہ دوبارہ جنگ کا آغاز ہو جانا چاہیے۔ ہمارے پاس ابھی بھی میزائل موجود ہیں، ہمارے پاس ہتھیار موجود ہے، ہمارے پاس ڈرون موجود ہے، اور اسرائیل کو پچھلے 70 سالوں میں سب سے زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ اگر 2 ہفتے اور جنگ جاری رہ جاتی ہے، اسرائیل کو اسی طرح نقصان پہنچ جاتا ہے تو پھر اسرائیل کا وجود خطرے میں پڑ جائے گا، اسرائیل دنیا کے نقشے سے مٹ سکتا ہے۔ یہ مجتبیٰ خامنئی کے مشیر اور ایڈوائزر محسن رضائی کا ہے، لیکن دیکھا یہی جا رہا ہے کہ ایران کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ بات چیت کے حق میں ہے اور دوبارہ اسلام آباد میں بات چیت ہونا طے ہے۔ عاصم منیر کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہے ایران کی لیڈرشپ کی طرف سے۔ اب ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے اور خبر یہ ہے کہ پچھلے 34 سالوں میں پہلی مرتبہ لبنان اور اسرائیل کی ٹاپ لیڈرشپ آپس میں بات چیت کرنے جا رہی ہے، بیٹھنے جا رہی ہے، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ہی باضابطہ ایک بیان جاری کر کے، ایک ٹویٹ کر کے اس سے آگاہ کیا اور کہا کہ اسرائیل اور لبنان کے لیڈرز آپس میں جمعرات کو ملیں گے، بات چیت ہوگی۔ اس سے پہلے امریکہ میں امریکہ کے فورن منسٹر مارکو روبیو کی لیڈرشپ میں، ان کی قیادت میں لبنان اور اسرائیل کے نمائندوں نے ملاقات کی، سیز فائر کے سلسلے میں بات چیت کی کہ لبنان پر اسرائیل کا حملہ بند ہو جانا چاہیے، اور اب خبر یہ ہے کہ دونوں دیش کے ٹاپ لیڈرز آپس میں مل رہے ہیں۔ لیکن اس ملاقات سے پہلے ہی لبنان کے صدر جوزف اون کا یہ بیان سامنے آ چکا ہے کہ اسرائیل کو ساؤتھ لبنان سے مکمل طور پر نکل جانا چاہیے، ساؤتھ لبنان میں اسرائیلی سینا نہیں ہونی چاہیے۔ اسی طرح ایک اور افسوسناک نیوز یہ ہے کہ ایک آخری برج اور پل تھا جو ساؤتھ لبنان کو بقیہ دیش سے جوڑ رہا تھا، اس کو بھی حملہ کر کے اسرائیل نے توڑ دیا ہے، اس پل کو تباہ کر دیا ہے، اور اسرائیل کا یہ حملہ واضح طور پر ہیومن رائٹس کے خلاف ہے، جنگی اصول کے خلاف ہے، اور یہ پہلا پل نہیں ہے بلکہ پچھلے 40 دنوں سے زیادہ کی جنگ میں اسرائیل نے لبنان کے تقریباً تمام پلوں کو، اور ان کی تعداد 8-9 سے زیادہ ہے، حملہ کر کے توڑ دیا ہے، ڈیمولش کر دیا ہے۔ اور اب حزب اللہ کا مطالبہ یہ ہے کہ جب تک ساؤتھ لبنان سے اسرائیلی آرمی باہر نہیں نکلتی ہے اس وقت تک حزب اللہ کا حملہ اسرائیل پر رکنے والا نہیں ہے۔ ادھر بات چیت کی خبریں سامنے آ رہی ہے اور ادھر لبنان پر اسرائیل کا حملہ بھی جاری ہے، لگاتار لبنان میں اسرائیل ایئر اسٹرائک کر رہا ہے۔ ایک اور خبر یہ سامنے آ رہی ہے اور یہ خبر بھارت کے لیے اچھی نہیں ہے۔ دراصل امریکہ نے بھارت کو روس سے تیل خریدنے کی جو اجازت دی تھی اس اجازت کو اب امریکہ نے منسوخ کر دیا ہے۔ ایک بیان سامنے آیا ہے کہ امریکہ نے روس اور ایران سے دنیا کے جن دیشوں کو تیل خریدنے کی اجازت دی تھی یا پابندی میں نرمی کر دی تھی، اس نرمی کو امریکہ نے ختم کر دیا ہے، دوبارہ پابندی لگا دی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جن دیشوں کو امریکہ نے الاؤ نہیں کر رکھا تھا روس اور ایران سے تیل خریدنے کے لیے، ان دیشوں نے اب اگر روس سے تیل خریدا یا ایران سے تیل خریدا تو امریکہ دوبارہ ان پر سیکشن لگائے گا، پابندی لگائے گا، اور اس لسٹ میں بھارت بھی شامل ہے، کیونکہ بھارت میں جو تیل استعمال ہوتا ہے تو تقریباً 60% سے زیادہ بھارت کا تیل ابنائے ہرمز سے گلف کے دیشوں سے آتا ہے۔ اس میں قطر شامل ہے، اس میں سعودی عرب شامل ہے، یونائٹڈ عرب امارات، کویت اور بحرین جیسے ممالک شامل ہیں، اور جب ابنائے ہرمز کو ایران نے بند کر رکھا تھا تو اس دوران بھارت نے روس سے تیل خریدنا شروع کیا، اور امریکہ نے بھی الاؤ کر دیا کہ بھارت روس سے تیل خرید سکتا ہے باضابطہ۔ امریکہ کے فائنانس سیکریٹری کا ٹویٹ آیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کو جنگ کی وجہ سے 30 دنوں کے لیے روس سے تیل خریدنے کی اجازت دے دی ہے، اور اب امریکہ نے بھارت کو روس سے تیل خریدنے کی جو پرمیشن ملی ہوئی تھی اس پرمیشن کو روک دیا ہے۔ اسی طرح سمندر میں جو ایرانی جہاز تیل لے کر کھڑا تھا یا پھنسا ہوا تھا
उन तेलों को भी दुनिया के कई देशों को अमेरिका ने खरीदने की इजाज़त दी थी और भारत भी उसमें शामिल था। ईरान का तेल से लदा हुआ एक जहाज़ भारत भी आया था और भारत की मीडिया ने खूब बढ़ चढ़ कर इस खबर को पेश किया था कि अमेरिका और ईरान के दरमियान सीज़ फायर का सबसे ज़्यादा फ़ायदा भारत का हो रहा है, भारत ने इस जंग को जीत लिया है। और कई सालों के बाद ईरानी जहाज़ भारत तेल लेकर पहुंच रहा है। ये भारत की कामयाबी है कि भारत अमेरिका के दबाव में नहीं आया, बल्कि भारत ईरान से तेल खरीद रहा है। लेकिन दरअसल उस छूट को, उस नरमी को अब ख़त्म कर दिया है अमेरिका ने। एक और ख़बर है, और ख़बर यह है कि आलमी मईशत में या वर्ल्ड इकनॉमी में भारत जो चौथे नंबर पर था, अब वो छठे नंबर पर आ गया है। और ये IMF की रिपोर्ट सामने आई है। IMF ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि वर्ल्ड इकनॉमी में भारत अब चौथे से छठे मकाम पर आ गया है। और इसकी वजह यह है कि डॉलर के मुकाबले में भारतीय करेंसी की जो वैल्यू है वो बहुत कम हो चुकी है, भारतीय करेंसी में गिरावट आ चुकी है। और अभी कल की बात है, आपने देखा होगा तो $1 के मुकाबले में इंडियन रुपी की जो वैल्यू थी वो 60 रुपये, 70 रुपये। और ताज़ा आंकड़ा यह है, ताज़ा रिपोर्ट यह है कि $1 के मुकाबले में इंडियन रुपीस की जो वैल्यू है 93 रुपया कुछ। मैं लाइव चेक करके आपको बता देता हूं, आप भी स्क्रीन पर देख लीजिए, क्योंकि हर मिनट पर बदल रहा है। 16 अप्रैल 2026 की ताज़ा अपडेट यह है कि एक अमेरिकी डॉलर की वैल्यू इंडिया में 93 रुपये 26 पैसे की है। तो इतना ज़्यादा इंडियन करेंसी की जो वैल्यू है वो गिरती जा रही है। और इसी वजह से वर्ल्ड इकनॉमी में भारत चौथे से छठे मकाम पर आ गया है। लेकिन गोदी मीडिया से खबर गायब है। जब भारत इकनॉमी में चौथे मकाम पर आया था तब खूब गोदी मीडिया ने ढिंढोरा पीटा था, मोदी सरकार की तारीफ़ की थी कि भारत का डंका बज रहा है, वर्ल्ड इकनॉमी में भारत चौथे नंबर पर आ गया है। लेकिन आज जब छठे नंबर पर आ गया है तब कहीं कोई रिपोर्ट नहीं, कोई खबर नहीं। अगर चौथे नंबर पर भारत आया वर्ल्ड इकनॉमी में तो पूरा क्रेडिट दिया गया वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को, बीजेपी की हुकूमत को, उसके अलावा किसी को कोई क्रेडिट नहीं दिया गया। लेकिन आज अगर भारत चौथे से छठे मकाम पर गिरकर आ गया है, उल्टा हो गया है, तो इसके लिए ज़िम्मेदार कौन है? इसका क्रेडिट किसको मिलना चाहिए? भारत की जो गोदी मीडिया है इस पर चुप है, खामोश है। एक और इंटरनेशनल रिपोर्ट यह है कि तुर्की में एक स्कूल पर हमला हुआ है और उस हमले की वजह से 4 अफराद हलाक हो गए हैं, 20 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। और ये हमला तुर्की में एक स्कूल के अंदर होता है। स्कूल का ही एक स्टूडेंट जिसकी उम्र 16 साल बताई जा रही है, वो 2 क्लासरूम में दाखिल होता है, फायरिंग करता है और उसकी फायरिंग की वजह से 4 की जान जा चुकी है और 16 अफराद ज़ख्मी हैं। और ये वाक़या पेश आया है तुर्की के कहरमान मराज शहर में। रजब तय्यिप एर्दोगान जो तुर्की के सदर है, उन्होंने बाज़ाब्ता ट्वीट करके इस पूरे वाक़े की जानकारी दी है और इस वाक़े पर अफसोस का भी इजहार किया है। एक और ख़बर अफ़गानिस्तान से सामने आ रही है और इस पर आगे मैं एक तफसीली वीडियो बनाऊँगा कि अफ़गानिस्तान ने अपने यहाँ सूदी निज़ाम को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया है। यानी अब अफ़गानिस्तान का जो बैंकिंग निज़ाम होगा उसमें सूदी निज़ाम शामिल नहीं होगा। और ये अफ़गानिस्तान की तालिबान हुकूमत का सबसे बड़ा और तारीख़ी फ़ैसला है। इसके बारे में अगर आप तफसील जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, अगली रिपोर्ट में आपको मैं बताऊंगा। इस वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी। मिला टाइम्स को सब्सक्राइब कर लीजिए।